बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद मोहसिन रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मैं उम्मीद करता हूं कि आप खैरियत से होंगे और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखें। नाज़रीन, 3 खबरें बड़ी तेज़ी से आजकल सोशल मीडिया की ज़ीनत बनी हुई हैं। एक खबर तो यह है कि बनी गाला के अंदर चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर साहब जो हैं, उनकी कुछ दिन पहले इमरान खान साहब से मुलाकात हुई है। इस मुलाकात में कितनी हकीकत है, इस पर हम बात करेंगे। दूसरी खबर यह है कि सऊदी अरेबिया जो है, यानी मियाँ नवाज़ शरीफ साहब, उनके जो पुराने दोस्त हैं सऊदी अरेबिया के शहज़ादे, वो मियाँ नवाज़ शरीफ साहब की मदद को पहुँच आए और पाकिस्तान को मुआशी तौर पर उन्होंने मदद करने का ना सिर्फ ऐलान कर दिया है बल्कि प्रैक्टिकली बाकायदा उस पर अमल भी कर दिया है। इस खबर में कितनी हकीकत है, क्या वाकई सऊदी अरेबिया ने पाकिस्तान की मदद करने का ऐलान कर दिया और ये खबर और ये इमदाद जो है वो मियाँ नवाज़ शरीफ साहब के लिए या किसी और के लिए, हम इंशाल्लाह इस पर बात करेंगे। तीसरी खबर जो है वो ये है कि चौधरी परवेज़ इलाही साहब जो है, उन्होंने एक दफ़ा सियासी पंडित जितने भी थे उनको एक दफ़ा झटका लगा के रख दिया है। हाज़रीन, सबसे पहले हम इब्तिदा करेंगे चौधरी परवेज़ इलाही साहब से। चौधरी परवेज़ इलाही साहब के बारे में आपको पता है कि एक आम जो राय पाई जाती थी सियासी हलकों में वो यही थी कि जो गुजरात के जो चौधरी हैं वो किसी के भी हकदार और वफ़ादार किसी के लिए भी नहीं होते हैं, और वो जब भी उन्हें मौका मिलता है वो इस्टेब्लिशमेंट के लोग हैं और वो इस्टेब्लिशमेंट का ही साथ देते हैं। तो चौधरी परवेज़ इलाही साहब के बारे में भी इसी तरह की खदशात और इसी तरह की गुफ्तगू की जाती थी। बिलखुसूस इमरान खान साहब जो उनके जो करीबी हल्के थे, करीबी साथी थे, वो साथी थे, अब तो वो साथी नहीं रहे हैं और वो मुस्तकबिल में भी उनका कोई उम्मीद नहीं है वापस आने की, ना वो शायद इमरान खान साहब उन्हें कबूल करें। ये वही लोग थे कि जब जो चौधरी परवेज़ इलाही साहब इन्हें कह रहे थे कि आप असम्बलियाँ डिज़ोल्व ना करें, इससे आपकी आधी से ज़्यादा पावर जो है वो ख़त्म हो जाएगी, तो लेकिन वो लोग जो थे, जब चौधरी परवेज़ इलाही साहब उनके पास उठ के चले जाते थे तो वो कहा करते थे कि चौधरी साहब का तो एतबार करने की ज़रूरत ही नहीं है, ये तो इस्टेब्लिशमेंट के लोग हैं, ये तो भेजे गए हैं, ये तो ये हैं, ये तो वो हैं। लेकिन जब मुश्किल वक्त आया पार्टी के ऊपर, जमात के ऊपर, लीडर के ऊपर, तो वही जो दोस्त बने हुए थे, जो चौधरी बरादरान के बारे में अपने इरशादात फरमाया करते थे, वो एक दिन और एक घंटे की जो सख्ती है वो भी बर्दाश्त नहीं कर पाए। मतलब बड़ी एक अजीब बात है कि आपको आपके साथ इतना पता नहीं शायद क्या हुआ वहाँ पे कि आप डर गए और भाग गए। आप कुछ दिन तो सब्र करते, आप कुछ दिन तो गुजार लेते, कुछ वक्त तो गुजारते, पता तो चलता है कि आप सियासी वर्कर और सियासी रहनुमा हैं। जब आप पर मुश्किल वक्त आया तो आपने साबित किया कि वो बर्गर बच्चे जिनकी बात की जाती थी वो आप हैं, आप सियासी लोग नहीं हैं। सियासी लोग तो कायदों बंद और सोबतों और मुश्किलात और इन चीज़ों से नहीं घबराया करते, लेकिन आपको अपने जायदाद, अपने कारोबार, अपनी चीज़ों और अपनी बड़े मामलात थे उनकी आपको पड़ गई और आप एक एक दिन भी आप जेलों में नहीं गुजार सके और आप भाग भूग के आप इधर उधर निकल गए। जिसके बारे में आप बात करते थे चौधरी परवेज़ इलाही साहब, उन्होंने उम्र के इस हिस्से में, जब वो ऑलमोस्ट 80 के करीब उनकी एज पहुंच चुकी है, इस हिस्से में भी इस तरह की कैद, इस तरह की सख्तियाँ, इस तरह की अगर उन्हें परेशानी, और यकीनन वो भी लग्जरी लाइफ, आपसे अच्छी लाइफ उन्होंने गुजारी है। वो पाकिस्तान के वज़ीर आला रहे हैं, 2 मरतबा वो स्पीकर रहे हैं, 2 मरतबा पंजाब असम्बली के, वो डिप्टी वज़ीर आज़म रहे हैं 1 मरतबा। तो एक वो वैसे भी खाते पीते घराने से हैं, तो एक अच्छी लाइफ उन्होंने गुजारी हुई थी। उस लाइफ से वो सीधा डायरेक्ट जेल में जाना और ये सारी चीज़ें बर्दाश्त करना, तो ये सियासी पंडितों के लिए, सियासी तज्ज़ियाकारों के लिए और सियासत में जो चौधरी परवेज़ इलाही साहब के बारे में अपनी राय का इज़हार किया करते थे, तो उनके लिए ये यकीनन एक बहुत बड़ा झटका है कि चौधरी परवेज़ इलाही साहब ने साबित किया कि वो एक वफ़ादार और एक ऐसे सियासी मंजी सियासी शख्सियत हैं जो कि मफादात की बजाय नज़रियात की सियासत को फ़रोग़ देते हैं। तो ये एक बहुत बड़ी बात थी चौधरी परवेज़ इलाही साहब के हवाले से, और उन्होंने पूरी सियासी जो सोच विचार रखने वाले और सियासी गुफ्तगू करने वाले लोग हैं, उसमें साफ़ी भी हैं, उसमें यकीनन सियासतदान भी हैं, सियासी पार्टियाँ भी हैं और आम आवाम भी है। तो उनको चौधरी परवेज़ इलाही साहब ने उम्र के इस हिस्से में ये सोचतें बर्दाश्त करके 12 एक झटका लगा दिया है। दूसरी अहम खबर कि मियाँ नवाज़ शरीफ साहब जो है उनकी सपोर्ट के लिए सऊदी अरेबिया पहुँच गया है। हाज़रीन, ये खबर बुनियादी तौर पर बड़ी मज़ेदार है कि लोग ये कह रहे हैं कि सऊदी अरेबिया जो है, ये मतलब लोग तो नहीं कह रहे, ये असल में तो सोशल मीडिया कह रहा है, सोशल मीडिया भी नून लीग का कह रहा है कि सऊदी अरेबिया पाकिस्तान की मदद को पहुँच गया। वो इस तरह खबर बना रहे हैं कि नवाज़ शरीफ के दोस्त मुल्क सऊदी अरेबिया जो है उन्होंने मियाँ नवाज़ शरीफ साहब की मदद कर दी और पाकिस्तानी अवाम की मदद कर दी है। नाज़रीन, एक बात ज़हन में रखिएगा कि रियासत जो होती है ना, उसका हमेशा ताल्लुक़ जो है वो रियासत के साथ होता है, क्योंकि रियासत के साथ मफादात होते हैं, अफराद के साथ ताल्लुक़ नहीं हुआ करते। ताल्लुक़ यकीनन अफराद के साथ होते हैं, लेकिन उन ताल्लुकात या उन जज्बाती ताल्लुकात की बुनियाद पर कोई भी शख्स अपने मुल्क के लिए इस तरह की पॉलिसीज़ और इस तरह की चीज़ें नहीं करता कि जिससे उसके मुल्क की आवाम या उसके मुल्क के मामलात और उसके मुल्क को कोई फ़ायदा ना हो। ठीक है,
تو جب بھی سعودی عربیہ آپ کو سپورٹ کر رہا ہے یا سپورٹ کرے گا، تو یہ تو نہیں ہو سکتا کہ انہوں نے نواز شریف کو سپورٹ کی ہو. یہ تو بالکل ایک بیانیہ بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ اس طرح شاید نون لیگ کا ووٹ بینک بڑھ جائے اور لوگ کہیں کہ واہ جی واہ دیکھو سعودی عربیہ جو ہے انہوں نے میاں صاحب کی سپورٹ نہیں کر دی. وہ تو میاں صاحب کے ساتھ کتنے اچھے ان کے تعلق تھے، عمران خان کو تو کوئی چیز دیتا ہی نہیں تھا، تو میاں صاحب گئے ہیں تو ان کو انہوں نے سپورٹ کر دی. گئے بھی وہ کیا ہے، آپ اس سے پہلے آپ کو پتہ ہے کہ دبئی کے اندر ایک بیٹھک ہوئی ہے، پاکستان کے جو چند بڑے تھے وہ وہاں پہ اکٹھے ہوئے ہیں، ملے ہیں، اور ان کے ملنے کے بعد وہاں پہ جو بھی ایک پلان تیار کیا گیا ہے جسے آپ آج کل دبئی پلان کا نام دیا جا رہا ہے، اس پلان کے بعد وہ وہاں سے نکلے اور وہ اپنے اپنی جگہوں پر تشریف لے گئے ہیں، جن میں سے میاں نواز شریف صاحب جو تھے وہ سیدھے جدہ میں گئے ہیں. حالانکہ وہ بیمار ہیں اور وہ پاکستان کا سفر نہیں کر سکتے، اور ڈاکٹروں نے سختی سے منع کیا ہے کہ آپ پاکستان ٹریول نہیں کریں گے، آپ بہت زیادہ بیمار ہیں، آپ مر جائیں گے، آپ کی موت واقع ہو جاتی ہے اگر آپ پاکستان سفر کریں. تو میاں صاحب نے بھی یہی کہا کہ مجھے موت پڑتی ہے پاکستان جاتے ہوئے، تو وہ پاکستان میں نہیں آ سکتے، لیکن وہ سعودی عربیہ جا سکتے ہیں، وہ یورپ میں جا سکتے ہیں، وہ سیر سپاٹے کے لیے جا سکتے ہیں، وہ دبئی میں جا سکتے ہیں، پاکستان میں نہیں آ سکتے کیونکہ ڈاکٹروں نے منع کیا. مطلب قوم کو تو پھدو سمجھا ہوا ہے نا کہ قوم کی تو کوئی بات ہی نہیں ہے. تو ایک بات یہ ذہن میں رکھیے کہ یہ سپورٹ کی بھی گئی ہے اگر تو یہ کسی ادارے کے کہنے پر پاکستان کو سپورٹ کی گئی ہے، پاکستان کی عوام کو سپورٹ کی گئی ہے، یہ گورنمنٹ آف پاکستان کے لیے سپورٹ ہے. یہ بالکل بھی میاں نواز شریف کو سپورٹ نہیں کی گئی ہے، اور یہ آپ کو ایک دفعہ پھر ٹھنگا دکھانے کے چکر میں، آپ کو ایک دفعہ پھر بدھو بنانے کے چکر میں، آپ کے ووٹ بینک پر قبضہ کرنے اور ڈاکہ ڈالنے کے لیے اس طرح کا بیانیہ بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے. تیسری اہم بات یہ ہے کہ چیف آف آرمی اسٹاف جو ہیں جنرل عاصم منیر صاحب، انہوں نے عمران خان صاحب سے بنی گالہ میں ملاقات کی ہے. آپ کو پتہ ہوگا کہ بنی گالہ میں پچھلی پیشی پر عمران خان صاحب نے ایک رات گزاری ہے، وہاں کی رونقیں دوبالا کی ہیں، وہاں پر کچھ لوگوں سے ملاقاتیں بھی ہوئی ہیں، چیزیں بھی وہاں پہ یقیناً ہوئی ہیں. ایک ملاقات جو کہہ رہے ہیں کہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب سے ملاقات ہوئی ہے، یہ خبر بھی جو ہے وہ پھیلائی جا رہی ہے اور یہ سوشل میڈیا کی آج کل زینت بنی ہوئی ہے. تو حاضرین ایک بات ذہن میں رکھیے گا کہ چیف آف آرمی اسٹاف جو ہوتا ہے وہ جب بھی کسی شخصیت سے ملاقات کرتا ہے، خواہ وہ خفیہ ملاقات ہو یا جو بھی ملاقات ہو، تو وہ ملاقات اس طرح نہیں ہوا کرتی کہ آپ کو سوشل میڈیا سے پتہ چلے. وہ جتنی بھی خفیہ ملاقات ہو، چیف آف آرمی اسٹاف وداؤٹ پروٹوکول ٹریول نہیں کرتا. ایک بات ذہن میں رکھیے گا. دوسری بات یہ ہے کہ چیف آف آرمی اسٹاف کبھی چل کے کسی کے گھر میں ملاقاتیں نہیں کرتے. وہ ملاقات جب بھی کرتا ہے وہ اپنے دفتر میں، اپنے گھر میں بلا کر ملاقاتیں کرتا ہے. اس کی ایک مثال میں آپ کو دوں گا. وہ آج کل تو ان کا نام وزیر اعظم صاحب ہے، میاں نواز شریف صاحب، جنہیں پہلے چیری بلاسم کہتے تھے. ان کے بارے میں جو شیخ وقاص اکرم صاحب ہیں، انہوں نے بھی، اور ایک اور بھی سیاسی شخصیت تھی، مجھے اب ان کا نام نہیں ذہن میں آ رہا، انہوں نے کہا تھا کہ چیف آف آرمی اسٹاف جنرل باجوہ سے ملاقاتیں کرنے کے لیے میاں شہباز شریف صاحب جو تھے وہ میری گاڑی کی ڈگی میں بیٹھ کے جایا کرتے تھے. تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ گاڑی کی ڈگیوں میں بیٹھ کر ملاقاتیں کرنے کے لیے وزیر اعظم ہاؤس لوگ جایا کرتے تھے. چیف آف آرمی اسٹاف کی شان نہیں ہے کہ وہ جائے کسی کے گھروں میں جا کر ملاقات کرے. تو عمران خان صاحب کے ساتھ جتنی بھی ملاقاتیں جتنی بھی لوگوں کی ہوئی ہوں گی، اس میں چیف آف آرمی اسٹاف کے ساتھ کسی بھی قسم کی ملاقات کی کوئی بھی خبر یا وضاحت نہ کسی سورس سے میرے پاس پہنچی ہے، نہ کسی اچھے جرنلسٹ نے یا کسی اتھینٹک سورس نے اس کی کوئی تصدیق کی ہے. ہر ایک نے یہی سب کچھ یہی کہہ رہے ہیں کہ یہ بالکل ایک فیک نیوز ہے اور یہ پھیلائی اور چلائی جا رہی ہے. اور دوسری بات یہ، یقیناً عمران خان صاحب نے بڑی مرتبہ اس خواہش کا اظہار کیا ہے کہ میں چیف آف آرمی اسٹاف سے ملاقات کرنے کا خواہاں ہوں اور میں ملاقات کرنا چاہتا ہوں، جسے پوری طرح چیف آف آرمی اسٹاف نے رد کیا ہے. اور اس کی بھی تصدیق آپ کو پتہ آئی ہوئی ہے کہ چیف آف آرمی اسٹاف سے ملاقات کی خواہش کا اظہار کیا خان صاحب نے اور چیف صاحب نے اس کو رد کر دیا ہے. تو یہ یقیناً ملاقات کی خواہشوں کا اظہار وہ کرتے رہے ہیں. انہوں نے وہاں پہ بھی کیا ہوگا، کسی سے کہا بھی ہوگا کہ میں اسلام آباد میں موجود ہوں تو میری چیف سے ملاقات کروا دیں. یہ یقیناً ہوا ہوگا، لیکن چیف آف آرمی اسٹاف نے کسی بھی قسم کی کوئی ملاقات نہیں کی ہے. یہ جھوٹی خبر ہے، بالکل فیک نیوز ہے. اور چیف آف آرمی اسٹاف اس وقت تک جو ان کے نظریات اور خیالات لگتے ہیں وہ نظر نہیں آ رہا کہ وہ عمران خان صاحب سے ملاقات کرنے کے لیے تیار بھی ہیں. یہ یقیناً ہے کہ کچھ جرنیل یا کچھ لوگوں نے عمران خان صاحب سے اس میں ملاقات ضرور کی ہے اور اس میں ایجنسیوں کے ساتھ معاملات ان کے کچھ آگے بھی بڑھ رہے ہیں اور وہ کس سمت جاتے ہیں یہ وقت بتائے گا. فی الحال ان کے بارے میں بات کرنا قبل از وقت ہوگا. لیکن چیف آف آرمی اسٹاف کے ساتھ عمران خان صاحب کی ملاقات میں کوئی سچائی نہیں ہے، یہ بالکل فیک نیوز ہے. آنے والے دنوں میں اللہ کرے کہ اس طرح کی ملاقاتیں ہوں، کیونکہ قوم عمران خان صاحب کو پسند کرتی ہے، عمران خان صاحب کو اپنا لیڈر مانتی ہے. ہم تو چاہتے ہیں کہ ادارے اور عمران خان صاحب جو ہیں وہ مل کر بیٹھیں، ایک پیج پر آئیں اور اس ملک کے لیے کچھ بہتر سوچیں اور ہماری ان چوروں ڈکیتوں اور یہ جو جان کے دشمن بنے ہوئے ہیں جنہیں پاکستان آتے ہوئے موت پڑتی ہے ان سے ہماری جان چھوٹے. یہ ملاقات یقیناً جب بھی ہوگی خوش آئند ہوگی اور ہماری دعا بھی ہے کہ اللہ کرے کہ ادارے اس طرح مل بیٹھ کر کوئی ملاقاتیں کریں اور پاکستان کے لیے کوئی بہتر صورتحال یا پاکستان کے مستقبل کے لیے کچھ سوچیں. جب تک یہ ملاقات نہیں ہوتی تب تک مجھے اجازت دیجیے. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ تعالیٰ میرا، آپ کا اور ہم سب کا حامی و ناصر ہو. والسلام.